अस्सलाम वालेकुम सामिन और नाज़रीन। हमारे वज़ीर आज़म इमरान खान साहब की हुकूमत तमाम तर कोशिशों के बावजूद जम नहीं पा रही। इसकी क्या वजूहात हैं, कैसे नहीं जम पा रही, इस पर हम आज बात करते हैं। लेकिन उससे पहले आप इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दिया करें और जो बेल आइकॉन है उसको भी प्रेस कर दें ताकि आने वाले वीलॉग आप तक पहुंच सकें और आप उनको सुन सकें। नाज़रीन और सामीन, किसी भी हुकूमत के लिए 4 उसकी जो मिनिस्ट्रीज़ होती हैं वो बहुत अहम होती हैं। एक मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस, एक मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स यानी वज़ारत ख़ारजा, तीसरी मिनिस्ट्री है डिफेंस की दिफा और चौथी है इंफॉर्मेशन। ये 4 मिनिस्ट्रियाँ अगर भरपूर तौर पर काम कर रही हों और फ़ाल हों, तो उस हुकूमत की साख है, वो कभी भी ख़राब नहीं हो सकती। इन 4 वज़ारतों में भी 3 वज़ारतें ऐसी हैं कि जिनमें कंटिन्यूटी चाहिए और स्टेबिलिटी चाहिए, और वो 3 वज़ारतें हैं वज़ारत ख़ारजा, वज़ारत दिफ़ा और वज़ारत ख़ज़ाना यानी हमारी मईशत। इन तीनों को हुकूमतें चाहे जितनी भी बदलें, लेकिन ये तीनों वज़ारतें हैं, उनकी जो पॉलिसियाँ हैं वो मुसलसल होनी चाहिए। हमारे यहाँ मैं कहूँगा लकीली, खुशकिस्मती से, जो हमारी मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के मामलात हैं, हमारे दिफा के मामलात हैं और जो हमारे वजारत ख़ारजा के मामलात हैं, वो बराह रास्त कंट्रोल में हैं हमारी एस्टेब्लिशमेंट के, और उन्हें वो वाच कर रहे हैं। और उस बे सिलसिले में मैं समझता हूँ कि उन्होंने अपनी खुशी से ऐसा नहीं किया। इससे पहले जो हमारी हुकूमतें रही हैं, आप देखें कि उन्होंने खारजा अमूर में किस तरह दखलंदाजी की कोशिश की। एक गवर्नमेंट नून लीग की आई तो उन्होंने हमारा चेहरा कैसे बिगाड़ा, और फिर अगर गवर्नमेंट पीपीपी की आई तो उन्होंने हमारा चेहरा कैसे बिगाड़ा। तो खारजा अमूर में एक समत रखने के लिए और दिफाई मामलात में भी एक समत रखने के लिए इसमें हमारी जो एस्टेब्लिशमेंट है उन्हें इन दोनों वजारतों को देखना पड़ा। आप देखें कि उन दोनों वजारतों में पीटीआई गवर्नमेंट में भी मुसलसल एक कंटिन्यूटी चली आ रही है। उनमें जो वज़ीर लगाए गए थे वही वज़ीर काम करते चले आ रहे हैं। लेकिन जो हमारी वजारत ख़जाना है, जो पूरे मुल्क की मईशत को डील करती है, उसमें अब 4 वज़ीर लगाए जा चुके हैं पौने 3 साल के अरसे में। और उससे पहले जो 3 वुज़रा थे, वो डिलीवर कर पाए, नहीं कर पाए। आपने देखा होगा कि इसमें हफ़ीज़ शेख साहब को लाया गया था कि वो आईएमएफ उन्हें लाने के लिए मुसर था, लेकिन वो डिलीवर ना कर सके या कर सके अलग सी बात है। लेकिन वो जिस कदर आईएमएफ को हमारे यहाँ जगह देकर गए हैं, जितनी स्पेस देकर गए हैं, वो स्पेस और वो जगह इतनी फैल चुकी है कि अब आईएमएफ की पॉलिसियाँ हमारी गर्दन तक पहुँच चुकी हैं और हमारा दम घुटने को है। ये जितनी इजाफे हुए हैं, सुई गैस के देख लीजिए और उसमें बिजली के इजाफे देख लीजिए, या चीज़ों की महंगाई और डॉलर कहाँ जा पहुंचा, इन तमाम चीज़ों ने मिलकर आईएमएफ के कर्ज़ों की वापसी की राह तो सहल कर दी। लेकिन पाकिस्तानी अवाम के साथ क्या हुआ वो आपके सामने है। अब जबकि हमाद अज़हर साहब को सिर्फ 20-22 दिनों के लिए वज़ीर ख़जाना बनाने के बाद अब शौकत तरीन साहब को वज़ीर ख़जाना बनाया गया है, जो इससे पहले पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत में भी वज़ीर ख़जाना रह चुके थे, और उन पर नैब के केस भी हैं, जिनमें अब डेट मुकर्रर कर दी गई अर्ली हेयरिंग की दरख्वास्त पर। इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानब से 1 जून मुकर्रर कर दी गई है ताकि उस पर उनकी दरख्वास्तों की सुनवाई हो सके और उनके मुकदमात का फ़ैसला हो सके। लेकिन क्या शौकत तरीन साहब इन 2 हफ्तों में, 3 हफ्तों में, क्या वो पाकिस्तान का अगले साल का बजट या मीज़ानिया तैयार कर पाएंगे? और अगर तैयार कर पाएंगे, वो पाकिस्तानी अवाम के लिए क्या क्या सहूलतें देने जा रहे हैं, या फिर वो आईएमएफ की जो शराइत हैं उन्हें पूरा करने के लिए वज़ीर ख़जाना बनाए गए हैं? ये तो साबित होगा कि जब हमारा बजट अनाउंस होगा कि वो क्या करने जा रहे थे, उन्हें क्यों लाया गया, और इससे जो पहले लोग थे क्या उनका चेहरा एक तरफ करके एक नया चेहरा लाया गया ताकि लोग ये भूल जाएं कि ये तमाम तर पॉलिसियाँ आईएमएफ की थीं या नहीं थीं। आईएमएफ ये महंगाई चाहता था या नहीं चाहता था। लेकिन आप एक और वजारत को देखिए, और वो वजारत इत्तलात है। इसमें सबसे पहले जो वज़ीर इत्तलात पीटीआई की गवर्नमेंट में बने थे वो फवाद चौधरी साहब बने थे। फिर उन्हें हटाकर उनको वजारत दे दी गई साइंस और टेक्नोलॉजी की, और यहाँ पर एक फिर तजर्बात किए गए। कभी डॉक्टर फिरदौस आशिक अवान यहाँ मुआविन खसूसी रहीं इत्तलात की, और फिर कभी शहबाज गिल साहब इसमें रहे। जो शहबाज गिल साहब पहले जब पंजाब में थे
تو ان کی وہاں پر بھی نہیں بنی تھی عثمان بزدار صاحب کے ساتھ۔ یہاں آئے، انہوں نے اپنی جگہ بنائی، اور جگہ بنانے کے بعد جب انہیں پورا ایک بھرپور اعتماد حاصل ہو گیا تھا وزیر اعظم عمران خان صاحب کا، تو پھر سے فواد چودھری صاحب کو وزارت اطلاعات ملی، اور شبلی فراز صاحب ان کی جگہ پہ چلے گئے سائنس اور ٹیکنالوجی میں۔ اس سے ایک بات تو ظاہر ہے کہ ہماری حکومت کو سائنس اور ٹیکنالوجی جیسی اہم وزارت کی کتنی پرواہ ہے۔ وہاں پر پہلے پیشے کے لحاظ سے ایک وکیل فواد چودھری صاحب کو وہاں لگایا گیا تھا، لیکن انہوں نے اتنا ڈیلیور کیا کہ آج تک پاکستان کا کوئی وزیر جو تھا سائنس اور ٹیکنالوجی کا اتنا ڈیلیور نہیں کر سکا، اور وہ بھی خاص طور پر کورونا ڈیز میں، جب کہ وینٹیلیٹر ہمارے یہاں دستیاب نہیں تھے، اور وینٹیلیٹر ایمرجنسی طور پر ہمارے یہاں اس کی پروڈکشن شروع کر دی گئی۔ اب شبلی فراز اگر وزارت اطلاعات میں نہیں چلے تو کیا وہ وہاں چل پائیں گے جو وزارت انہیں دی گئی ہے سائنس اور ٹیکنالوجی کی؟ میں یہ کہتا ہوں کہ یہ جو وزیر اطلاع ہوتا ہے، یہ اوپننگ بیٹسمین ہوتا ہے کسی بھی کابینہ کا۔ اس سے پہلے یہ لفظ استعمال کیا تھا جنرل ضیاء الحق نے اپنے وزیر راجہ ظفر الحق کے لیے، کہ وہ اپنی ٹیم کا انہیں اوپننگ بیٹسمین کہتے تھے، کہ وزارت اطلاعات ان کے پاس تھی۔ وزارت اطلاعات کسی بھی حکومت کا چہرہ ہوتا ہے اگر اس کو چہرے کے طور پر رکھا جائے، لیکن آپ دیکھتے ہیں کہ ہمارے ہاں اتنے معاونین خصوصی، اور پھر اس میں پے در پے تبدیلیوں کے سبب کیا ہماری وزارت اطلاعات وہ چہرہ دکھانے میں کامیاب رہی ہے یا نہیں رہی؟ اس کے علاوہ بھی گزشتہ 2 مہینے سے ایک چرچا تھا کہ جناب ہمارے ہاں بہت سی تبدیلیاں کی جا رہی ہیں، کچھ وزیروں کو ان کی بری کارکردگی کی بنا پر نکالا جا رہا ہے، اور کچھ وزیروں کے محکمے تبدیل کیے جا رہے ہیں، لیکن ابھی آپ نے 2 مہینے کے بعد دیکھ لیا کہ صورتحال وہی کی وہی ہے۔ ہمارے جو وزیر ہیں وہ زیادہ طاقتور ثابت ہو رہے ہیں وزارت عظمیٰ سے، اور جن کی بری کارکردگی کی خبریں تھیں کہ انہیں نکال دیا جائے گا، وہ بدستور کابینہ میں موجود ہیں۔ وہ معاونین خصوصی بھی بدستور موجود ہیں کہ جن کی کارکردگی اتنی بہتر نہیں تھی، لیکن جن لوگوں کے وزارتیں تبدیل کی گئی ہیں وہ بھی دیکھ لیجئے اب کہ وہ ساری کی ساری وزارتیں نام بدلنے سے اور محکمے بدلنے سے کیا کارکردگی اچھی ہو جایا کرتی ہے یا نہیں؟ ایک شخص جو ایک وزارت میں اپنا کام اچھا نہیں کر پایا، تو کیا دوسری وزارت دینے سے وہ اپنا کام اچھا کر پائے گا؟ اگر نہیں کر پائے گا تو پھر ان کو کابینہ میں رکھنے کی مجبوری کیا ہے؟ ایک وزیر ایک محکمے کی بری کارکردگی وہ پوری حکومت کی کارکردگی کو متاثر کرتی ہے، اس کے لیے کوئی اچھا یا نیک نام نہیں لے پاتی۔ ان حالات میں آپ دیکھ لیجئے کہ جب کہ ابھی جو کالعدم تحریک لبیک پاکستان کالعدم قرار دینے یا ممنوع قرار دیے جانے کے باوجود، اور جہاں پر وہ جیل میں ہے یا حوالات میں ہے، سعد رضوی صاحب، ان کا پیغام کہ آپ تمام پرسکون ہو جائیں جو ان کی جماعت کے لوگ تھے، اس کے باوجود کل میں پھر اس پہ کل پہ زور دے رہا ہوں، کل جمعے کو جو گزر چکا، تو 11 بجے سے لے کر 3 بجے تک تمام سوشل میڈیا بند رہا۔ اگر واقعی ان کا جو پیغام تھا وہ حقیقت میں مبنی تھا سعد رضوی صاحب کا، تو پھر یہ کیا ضرورت پڑی؟ کیا جو ان کی جماعت والے ہیں، کیا وہ اپنے لیڈر کا، جس کی رہائی کے لیے وہ سڑکوں پہ آئے گئے اور انہوں نے اتنا تشدد کیا اور پولیس والوں کی ہلاکتوں کا باعث بنا اور املاک نظر آتش کی گئی، سرکاری بھی اور نجی بھی، اگر وہ اپنے لیڈر کا کہنا مانتے ہوتے تو پھر کیا ضرورت پڑتی کہ ہم 4 گھنٹے کے لیے 11 سے 3 بجے تک پورے ملک میں سوشل میڈیا کو بند کر دیں؟ اگرچہ اس پر ہمارے جو وزیر داخلہ ہیں شیخ رشید صاحب، انہوں نے معذرت بھی کی اور کہا کہ آئندہ ایسا نہیں ہوگا، لیکن جو جیسچر دیا گیا ایک دن کے لیے صحیح، اس نے کس طریقے سے عوام کو عدم تحفظ کا احساس دلایا۔ ابھی ایک مخمصہ اور بھی ہے، اور وہ ہے شہباز شریف صاحب کی ضمانت کا۔ ڈبل بینچ تھے، اس میں 2 جج صاحبان تھے جو عزت مآب، لیکن ان میں سے یہ کیسے ہو گیا کہ ابھی فیصلہ دستخط بھی نہیں ہوا تھا اور وہ فیصلہ، اس کی خبر باہر تک پہنچی اور شادیانے بجائے گئے، مٹھائیاں تقسیم ہوئی اور ہائی کورٹ کی حدود میں نوٹ نچھاور کیے گئے،
لیکن پتہ اس وقت چلا کہ جب اس کی بینچ کے ایک جج صاحب نے اس پر دستخط کرنے سے انکار کر دیا، انہوں نے کہا کہ میں نے تو اس ضمانت کو خارج کرنا تھا۔ اب یہ معاملہ جا پہنچا ہے ریفری جج کے پاس، وہ جو فیصلہ کریں گے اسی کے مطابق اس میں اکثریت یا اقلیت کا جو ویو ہوگا وہ سامنے آ جائے گا۔ لیکن اس قسم کے معاملات ہماری سیاسی پارٹیوں میں یا ہمارے دوسرے اداروں میں یہ کیسے ہو جاتے ہیں، ان پر بھی سوچنے کی ضرورت ہے۔ لیکن جو سب سے ایک اچھی خبر ہے آج کی، وہ یہ ہے کل جو بیان دیا تھا رانا ثناء اللہ نے، اور جس طریقے سے انہوں نے حکومتی اہلکاروں کو دھمکایا تھا، دھمکیاں دی تھیں، اور وہ جو انہوں نے زبان استعمال کی تھی اس کے بعد ضروری تھا کہ ان کے خلاف یہ جو کارروائی کی گئی ہے، یہ جو پرچہ کیا گیا ہے دہشت گردی ایکٹ کے تحت، یہ ایک ایسی کارروائی ہے جس کے اثرات، اچھے اثرات میں سمجھتا ہوں، دور تک اور دیر تک رہیں گے۔ یہ تو تھا آج کا ہمارا تجزیہ خبروں کا۔ انشاءاللہ بہت جلد ایک اور تجزیے کے ساتھ آپ کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ اجازت دیجیے، خدا حافظ۔